الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا ان كنتم مؤمنين فان لم تفعلوا فاذنوا بحرب من الله ورسوله وان تبتم فلكم رؤوس اموالكم لا تظلمون ولا تظلمون صدق الله العظيم محترم سامعین کرام ہم شریعت مطہرہ کی روشنی سے دیکھتے ہیں تسول ایک ایسی چیز ہے جو انسانی معاشرے کو ختم کر دیتی ہے اور انسانی معاشرے کو تباہ و برباد کر دیتی ہے اور معاشرے کو ہلاکت کی طرف لے جاتی ہے بربادی کی طرف لے جاتی ہے اگر ہم دنیا کے ان ممالک کی طرف نظر دوڑائیں جو سونے کاروبار میں بہت آگے تھے اور اس ملک کے اندر مال و دولت کی بڑی فراوانی تھی بہت زیادہ وہ اپنے معیشت کے اوپر اکرایا کرتے تھے اور خوش ہوا کرتے تھے لیکن تاریخ نے دیکھا کہ وہ ممالک جو اپنی معیشت کے اوپر سود کی وجہ سے اکراتے تھے ان میں ایسی تنگی آئی ایسی قحط سالی آئی کہ آج کی تاریخ اسے فراموش نہیں کر سکتی آخر کیا وجہ ہے بظاہر تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ سود سے لیے ہوئے 100 روپے جب جیب کے اندر جاتے ہیں تو بڑھوت بھی نظر آتی ہے مال بڑھتا ہوا نظر آتا ہے کہ کچھ نہیں تھا اور 100 روپے کے نوٹ جیب کے اندر ہیں اور ایک دوسری طرف صدقہ دیکھتے ہیں تو ہمارے جیب میں کچھ روپے تھے 100 روپے اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیا زکات کے طور پر کچھ رقم دے دی تو اب بظاہر تو مال کم ہوتا ہوا نظر آتا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام اللہ پاک میں ارشاد فرمایا کہ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات یہ سود جو ہمیں بظاہر بڑھتا ہوا معلوم ہوتا ہے نہ جانے کتنی مصیبتوں کا آنے کا سبب بنتا ہے نہ جانے کتنی ہلاکتیں اور بربادیوں لانے کا سبب بنتا ہے اور اللہ کی راہ میں دیا ہوا صدقہ بظاہر ہمارے مال میں کم ہمارے مال کے اندر سے کمی معلوم ہونی ہے کہ ہمارا مال کچھ کم ہو گیا لیکن کتنی ہی بیماریوں کو دور کر دیتا ہے کتنی ہی مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے جہاں سے ہماری سوچ ختم ہوتی ہے شریعت مطہرہ کی سوچ وہیں سے شروع ہوتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سود کو حرام قرار دیا حضرت جابر رضی اللہ عنہ کی روایت میں ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سود کھانے والا سود کھلانے والا سودی کاروبار کرنے والا سود کی تحریر لکھنے والا وہ سب ملعون ہیں اللہ کی رحمت سے دور ہیں
اس کی مثال یہ سمجھ لیجئے کہ کبھی کبھار آدمی کے جسم پر آدمی کے جسم کے کسی عضو پر ایک گوشت کا لوٹھا نکل آتا ہے جو ایک بیماری سمجھی جاتی ہے. اس ہاتھ کے اوپر کچھ زیادہ گوشت نکل آیا, اسے دوسرا ہاتھ تو برابر ہے لیکن وہ گوشت کا لوٹھا کچھ اوپر نظر آنے لگتا ہے. بظاہر یہ جسم کے اندر بڑھوت بھی ہے, بظاہر یہ ہاتھ کے گوشت کے اندر بڑھوت بھی ہے, لیکن انسان اس کے علاج کی فکر کرتا ہے کہ یہ تو ایک بیماری ہے, چاہے وہ گوشت کی شکل میں کیوں نہ ہو. تو آدمی اس کو دور کرنے کے لیے معالج کو دلاتا ہے اور اس کے علاج کے لیے تبلو کرتا ہے. یوں نہیں سمجھتا کہ اس کو رہنے دو, کیا ہوا بیماری ہے تو گوشت کی بربت بھی تو ہے. تو سود اسی طرح ہے, بظاہر روپیے اور پیسوں کے اندر بربت بھی مانگ, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے معلوم ہوتا ہے کہ سود کا پیسہ ہزاروں تباہ و تمام کاریاں اور بربادیوں کو لے کر آئے گا. جس گھر کے اندر, جس محلے کے اندر, جس ملک کے اندر سودی کاروبار چلتا ہو, کچھ دنوں کے لیے اللہ کی رسی گری پڑتی ہے تو انسان ایسا مست ہو جاتا ہے, بس صبح شام سودی کاروبار میں لگا رہتا ہے, نوٹوں سکوں کو جمع کرنے میں لگا رہتا ہے, لیکن جب اللہ رسی کو کھینچتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے پکڑ آتی ہے, تو وہ معاشرہ, وہ گھرانہ اور وہ ملک تباہ و بربادی کے دہانے پر کھڑا ہو جاتا ہے اور وہ ملک و معاشرہ برباد ہو جاتا ہے. انسان مال کا لالچی ہے کہ جہاں کہیں سے مال ملتا ہے وہ اس طرف دوڑ پڑتا ہے, لپک پڑتا ہے, لیکن شریعت مطہرہ نے ہمارے لیے حدود متعین کر دی ہیں, ایمان والوں کے لیے حدود متعین کر دی ہیں. غیروں کا جو پورا کاروبار ہی سود پر, سود کے اوپر ہے, ان کو اپنے پورے کاروبار کا, ان کے پورے کاروبار کا مدار سود ہی ہے, لیکن ایمان والوں کے لیے, مسلمانوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حدود متعین کر دیے ہیں کہ یہ حد ہے, اس کے آگے ہمیں نہیں نکلنا ہے. ان حد کے اندر, ان حدود کے اندر رہ کر ہمیں شریعت مطہرہ کے احکام کو بجا لانا ہے اور ہمیں حلال رزق کو تلاش کرنا ہے اور حرام سے بچنا ہے. صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ اجمعین نے سودی کاروبار کو چھوڑا جیسے آیت کریمہ نازل ہو گئی, جن کے اوپر سود تھا جنہوں نے پیسے دیے تھے تاکہ سود کے طور پر زیادتی کی طرح ہمارے پاس آئے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام اللہ پاک کی آیت شریف میں نازل فرما دی, جنہوں نے سود دیے ہیں اب وہ حرام ہے. ہاں تم نے جن کو سود دیا ہے, رسول مال جتنا ہے, تم نے جتنی رقم دی ہے, 1000 روپے دیے ہیں, تب تم جاتے وقت تم نے جتنا متعین کیا ہے کہ اتنے مہینے کے بعد اتنی زیادتی ہوگی, اگر اس وقت نہ دے پائے تو اور سال بڑھ جائے گا, تو اور اس کے اندر اتنی زیادتی ہو جائے گی, اتنا مال اور بڑھ جائے گا, اس وقت ختم ہو گیا, تم نے اگر 1000 روپے دیے ہیں تو بس تم جاتے وقت صرف 1000 روپے دے سکتے ہو, اس کے اوپر تم سوری سود کی طرح سوری کاروبار میں سود کے پیسے نہیں لے سکتے ہو. سود مکمل طور پر حرام کر دیا گیا. سود کے سود میں وعید ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں وارد ہوئی ہے, 70 سے زیادہ وعید ہیں, 70 سے زیادہ سود کے درجے ہیں. الربا سبعون عیوبا, 70 سے زیادہ درجے ہیں, لیکن ان میں سب سے ادنا درجہ یہ ہے کہ آدمی اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے اور اپنی ماں کے ساتھ مغالا کر دے. سب سے ادنا درجہ یہ ہے کہ آدمی اپنی ماں کے ساتھ مغالا کرے.
ایک تو شریعت مطہرہ نے زنا کو حرام قرار دیا، چاہے کسی بھی عورت کے ساتھ زنا کرے وہ حرام ہے، لیکن اپنے معاشرے میں رہنے والی کسی عورت کے ساتھ زنا کیا وہ بھی حرام ہے، دنیا کے کسی کونے میں رہنے والی کسی عورت کے ساتھ زنا کیا وہ بھی حرام ہے، لیکن اپنے قصبے میں رہنے والی کسی عورت کے ساتھ زنا کیا لوگ اس کو ٹالا تشریح زیادہ کریں گے، ارے بے غیرت تم نے کالا کام تو کیا، انہیں حرام کاری تو کی، لیکن اپنے ہی قصبے میں اپنے ہی گاؤں میں رہنے والے عورت کے ساتھ یہ کیا، اگر اپنے محلے میں رہنے والے عورت کے ساتھ یہ کام کرے گا لوگ اس کو اور شرم دلائیں گے اور آر دلائیں گے اور ٹالا تشریح کریں گے کہ تم نے زنا تو کیا، لیکن اپنے ہی محلے میں رہنے والے عورت کے ساتھ اس کی عزت کی تجھے پاس داری کرنی چاہیے تھی، اس کی عزت و آبرو کی تجھے حفاظت کرنی چاہیے تھی، تو اتنا بے شرم بن گیا تیرے محلے میں رہنے والے عورت کے ساتھ تجھے زنا کر دیا، اس سے زیادہ آگے بڑھتے ہیں کسی نے اپنے پڑوس کی عورت کے ساتھ زنا کر دیا لوگ اس کو اور آر دلائیں گے، تو کیسا خبیث ہے، تو کیسا ملعون ہے، پڑوس کی عورت کو نہیں چھوڑا، پڑوس کی بچی کو نہیں چھوڑا، پڑوس کے تیرے اوپر تو یہ حقوق ہے لیکن تم نے سارے حقوق کو پامال کر دیا، تم یہاں تک گر گیا، تم نے اس کے ساتھ روح کو کالا کر دیا، اس سے آگے بڑھتے ہیں اگر وہ شخص اپنی بہن کے ساتھ زنا کرتا ہے تو وہ کیسا ملعون ہے، لیکن جس ماں نے اپنے 9 مہینے اپنی پیٹ کے اندر رکھا اس کی وجہ سے کئی صعوبتیں کئی تکالیف برداشت کی، اگر اس کے ساتھ زنا کرے تو معاشرے کے اندر اور شخص کے اوپر کتنے ملعون وہ شخص ہوگا، اللہ کیا کہیں گے، کیسا خبیث ہے، کیسا خبیث ہے، کیسا ملعون ہے، اللہ کی رحمت سے تو سے دور ہو گیا کہ تُو نے اپنی مادت کو نہیں چھوڑا، نسوب کے تقریباً 70 سے زیادہ درجے ہیں، لیکن سب سے کم درجہ سن کہے ہیں کہ آدمی اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے ہو جائے گا، اللہ کی رحمت سے وہ کو سے دور ہو جاتا ہے، گہروں کی طرف نہ دیکھیے، ان کا تو کاروبار سود کے اوپر ہے، لیکن شریعت نے ہمیں حلال روزی کو تلاش کرنے کا کہا، رزق حلال کے لیے توجہ کرنے کا کہا، تم رزق کے تلاش کے لیے نکل جاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رات آرام کے لیے اور صبح رزق کے تلاش کے لیے بنائے ہیں، جاؤ صبح ہو گئی فجر کی نماز ادا کر لی، اب تم رزق کے لیے غور کرو، جاؤ دنیا میں حلال روزی کو تلاش کرو، اپنے گھر والوں کا پیٹ بھرو، اگر تم گھر کے ولی ہو، اگر تم باپ ہو، تمہارے ذمے ہے اپنی بچیوں کا، اپنے چھوٹے لڑکیوں کا اور اپنی بیویوں کا، اور اپنی بیویوں کا پیٹ بھرے اور ان کی حفاظت کرے، یہ سود ہزارہ تباہیاں لے آتی ہیں، اس لیے ہمیں چاہیے اگر ہم میں سے کوئی اس گناہ کے اندر مبتلا ہے تو ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے سچی پکی توبہ کرنی چاہیے، ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے سچی پکی توبہ کرنی چاہیے، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام اللہ پاک میں ارشاد فرمایا، اس کا ترجمہ یہ ہے، اگر تم نے سنی کاروبار کو نہ چھوڑا، تم نے اعلان جنگ کر لیا اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ، کیا ہم میں سے کوئی اللہ کے ساتھ جنگ کر سکتا ہے؟ ہرگز نہیں، لیکن اگر ہم نے سنی کاروبار کو نہیں چھوڑا تو بظاہر ہم اپنے عمل سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اللہ کی وحی سے، اللہ کے کتاب سے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے نہیں کرتے، ہم تو سنی کاروبار کرتے رہیں گے چاہے جو کچھ ہو جائے، صحابہ کرام رضی اللہ تعالی علیہم اجمعین رزق حلال کے لیے دوڑ پڑے، حضرت الرحمن بن عوف کے بارے میں آتا ہے جب ہجرت کر کے مدینہ منورہ آئے، زید بھائی بھی اپنے انصار بھائی کو کہا کہ مجھے صرف بازار کا راستہ دکھا دیجیے، میں تجارت کروں گا،
چنانچہ انہوں نے تجارت کرنے شروع کر دی. پہلے پھل پنیر بیچتے تھے لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان کی تجارت کے اندر ان کے حلال تجارت کے اندر ایسی برکت عطا فرمائی ایسی برکت عطا فرمائی. ایک بار وہ آیا کہ مدینہ سے لے کر شام تک اونٹ کی کتاریں ہیں. ایک اونٹ اگر مدینہ میں ہے تو آخری اونٹ شام کے اندر ہے. ہر اونٹ کے اوپر مال لگا ہوا ہے ہر اونٹ کے اوپر مال لگا ہوا ہے اور وہ سب کے سب حضرت عبد الرحمن بن عوف کے ہیں. ملینر بنے بن گئے ملینوں کے مالک بن گئے. اگر انسان سچے دل سے توبہ کرے اور اس کے حلال کی طرف دوڑ پڑے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے مال کے اندر خوب برکت عطا فرمائیں گے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہمیں سودی کاروبار کو بالکل چھوڑنا چاہیے اور اس کے حلال کی طرف کوشش کرنی چاہیے. آج ہمارا معاشرہ آج ہم جس محلے میں رہتے ہوں گے جس گاؤں میں رہتے ہوں گے اس بستی کے اندر رہتے ہوں گے تقریباً 70 سے 80% لوگ سودی کاروبار کے اندر ملبوس ہے سودی کاروبار کے اندر ہے اور یہ اتنا عام ہو گیا ہے کہ لوگ اس کو گناہ تک نہیں سمجھتے لوگ اس کو گناہ تک نہیں سمجھتے. اس کے اندر ایسے ملوث ہے اگر کوئی شخص اس کو چھوڑنے کا کہتا ہے تو وہ اس کے فضائل بیان کرتا ہے فضائل نہیں ہے لیکن وہ شخص کو کہتا ہے ارے پاگل تو کسی کو اگر 100 روپے دے گا تو تیرے پاس لوٹ کر 110 روپے آئیں گے تو مجھے سودی کاروبار سے منع کرتا ہے اس میں تو بڑا فائدہ ہے اس میں نقصان نام کی کوئی چیز نہیں ہے لیکن جب اللہ کی پکڑ آتی ہے اللہ کے رسی اللہ رسی کو کھینچ لیتا ہے تو بس وہ شخص دنیا کے اندر بھی اور آخرت کے اندر بھی تباہ و برباد ہو جاتا. ہمیں شریعت مطہرہ نے جس حدود میں رکھا ہے ہمیں ان حدود کی پاسداری کرنی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کے اندر ہمیں ایسے ہی نہیں چھوڑ دیا کہ تم جاؤ اور اپنی من مرضی کے کام کرو تم جاؤ تمہارے جی میں آئے وہ کرو تم جاؤ اور تم جو چاہے وہ کرتے رہو تمہاری کوئی پکڑ نہیں نہیں ایسا ہرگز نہیں. یہ دنیا دار الامتحان ہے اس کے بعد اصل زندگی کی طرف لوٹنا ہے یہاں کی آنکھیں بند ہو جاتی ہے تو آخرت کی آنکھیں کھلتی ہے. جب وہ مناظر سامنے آئیں گے تو شخص سوچتا ہے اور اللہ سے کہتا ہے اللہ سے کہے گا اللہ مجھے دوبارہ دنیا کے اندر بھیج دیجئے پوری زندگی آپ کی عبادت کے اندر گزار دوں گا بالکل آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا. لیکن فیصلے ہیں اگر ناکام ہو گئے تو جہنم کے فیصلے ہیں. بس ہمیں اس دنیا کی چند سالہ زندگی چند گھڑی کی زندگی کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حقوق کو ماننا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حلال کردہ چیز کو حلال مان کر اس پر حلال کرنا ہے اور حرام کردہ چیز کو حرام مان کر اس سے دور رہنا ہے تاکہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرما بردار بن جائیں. اخیر میں دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو سودی کاروبار سے حفاظت فرمائے دور دور سے سودی کاروبار کی بھگت تک ہمیں نہ لگے اور جو اس میں ملوث ہیں جو شخص اس کے اندر گرا ہوا ہے اللہ انہیں صحیح سمجھ صحیح فہم عطا فرمائے اور توبہ کرنے کے بعد اس کے حلال کے لیے کوشش کرنے والا بنائے ہمیں اللہ تبارک و تعالی شریعت مطہرہ کے حدود میں رہنے والا بنائے. آمین. واقول دعوانا الحمدللہ رب العالمین.